وأحسن منك لم ترقت عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء. كتاب انزلناه اليك مبارك ليدبروا اياته وليتذكر اولو الالباب. يكتب جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں اللہم صلی اللہ سیدالتمطالف عالف مرد سامعین و ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سامعین اکرام سور فرقان درس نمبر سولہ چھالیس آیت نمبر ایک دو حصہ پنجم آج کا موضوع کیا ہم مادہ پرست لوگ ہیں اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا اعوذ باللہ من الشیطان پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے تبارک اللذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا وہ خدا عز جل بہت ہی بابرکت ہے جس نے اپنے بندے پر قرآن نازل فرمایا تاکہ اہل عالم کو ہدایت کرے البی لہو ملک وہی کہ آسمانوں اور زمین کی بادشاہی اسی کی ہے اور جس نے کسی کو بیٹا نہیں بنایا اور جس کا بادشاہی میں کوئی شریک نہیں اور جس نے ہر چیز کو پیدا کیا پھر اس کا ایک اندازہ ٹھہرایا سم کرام سور فرقان آیت نمبر ایک تبارک اللہ جی نزل الفرقان علی عبدی بہت بابرکت ہے وہ ذات جس نے نازل کیا ہے فرقان اپنے بندے پر لیکون کن نزیرہ تاکہ تمام جہانوں کے لیے ڈر سنانے والا ہو جائے <تصفح> اللزی لہو ملک السماوات و وہ اللہ کے آسمانوں اور زمین کی بادشاہت اسی کے لیے ہے ولم یت تخذ اور جس نے اپنے لیے کوئی اولاد نہیں بنائی ہے اس کی کوئی اولاد نہیں ہے ولم یق الہ شریک ان فل ملک الہ بادشاہی میں اس کا کوئی شریک ہے وَخَلَقَ كُلَّ کل اور اس نے ہر چیز کو پیدا فرمایا ہے فقط درو تقدیرہ اور اس کی بقا اور ارتقاء کے ہر مرحلے پر اس کے خواص افعال مدت الغرض ہر چیز کو ایک مقرر اندازے پر ٹھہرایا ہے اہم آیت ہے سامن اکرام ہم سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں آج اس سلسلے کا پانچواں پروگرام ہے تبارکلزی بہت بابرکت ہے وہ ذات جس نے نازل کیا ہے فرقان اپنے بندے پر لے یقون نذیرہ تاکہ تمام جہان والوں کے لیے ڈر سنانے والا ہو جائے خبردار کرنے والا یا ڈر سنانے والا دیکھیں یا تو ہم نے اللہ کے رسول کی جو ڈر ہے جو خبرداری ہے اس سے ہم آگاہ ہیں یا نہیں ہیں دیکھیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سب سے پہلی جو دعوت تھی وہ عنظر الْأَقْرَبِينَ جب نازل ہوئی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو صفحہ پر چڑھے اور وہ حدیث کا مفہوم یہ ہے بلند آواز سے پکارا یا صباہا یا صباہا یہ وہاں رواج تھا کہ جب عرب میں کہ کوئی اہم بات ہوتی تو صفا کی پہاڑی پر چل کے چڑھ کر ایسی آواز لگائی جاتی یا صباہا یا صباہا خیر وہ سب لوگ جمع ہوئے اور تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں یعنی ایک بات کہی یہ ڈر سنانے کی بات کرو کہ دیکھو یعنی وہ میں نے مختصر کر دیا دیکھو میں تمہیں تمہارے یا میں سنائی دیتا ہوں وہ پوری حدیث کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو پکارا پھر سب پورے قبیل یعنی سب قبیلوں کا نام لیا فَعَمَّا و اور پھر کہا کہ دیکھو اگرچہ اس وقت ظاہری طور پر ہمارا کوئی دشمن نہیں ہے لیکن اگر میں تمہیں کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے یعنی کوہ صفحہ کے پیچھے دشمن کا ایک لشکر تم پر حملہ کرنے کے لیے تیار کھڑا ہے تو تم کیا جواب دو گے تو سب نے یہ متفقہ طور پہ جواب دیا کہ ٹھیک ہے ہمارا اس وقت کوئی ظاہری دشمن نہیں ہے اور نہ ہماری کسی کے ساتھ کوئی لڑائی ہے لیکن اگر یہ بات آپ کہتے ہیں تو ہم مان جائیں گے کیونکہ آپ نے کبھی جھوٹ نہیں بولا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا دیکھو میں تمہیں خبردار کرتا ہوں تمہارے اعمال کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ کا عذاب تم پر متوجہ ہونے والا ہے اس سے بچاؤ کی تدبیر کر لو اور اس کا واحد علاج یہ ہے کہ تم کہہ دو کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول تو دیکھیں یہ جو خبرداری تھی یہ صرف اہل مکہ کے لیے نہیں تھی یہ آج ہمارے لیے بھی ہے اور رہتی دنیا تک کہ یہ خبرداری رہے گی ایک بشیرم و نظیرہ یعنی اللہ کے رسول خوشخبری دینے والے ہیں اگر کوئی مان لے ان کی دعوت کو اور خبردار کرنے والے ہیں ڈرانے والے ہیں اللہ کے عذاب سے اگر کوئی ان کی بات کو نہ مانے یہ ایک بات نوٹ کر لیں بنیادی طور پہ اصل میں ہم لوگ ایسے ماحول میں رہ رہے ہیں کہ ہمیں یقین ہے کہ ہم مسلمان ہیں حالانکہ یقینی بات یہ ہے کہ ہم میں ایمان کا ایک ذرہ بھی نہیں ہے دیکھیں ایمان تو سوچ سمجھ کے اگر آپ قبول کرتے تو پھر تو کوئی بات ہوتی ہم پیدائشی مسلمان ہیں ہم نے نہ دین کو سمجھا ہے نہ سمجھنا چاہتے ہیں اور اگر کوئی سمجھا بھی دے پھر اس کے قبول کرنے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں ہمیں ایک دھوکہ لگ گیا ہے ظاہر کا ہم ظاہر کے پیچھے دوڑ رہے ہیں ظاہر ہی اس وقت ہمارا مدعا ہے اور ظاہر کے لیے ہم زندگی گزار رہے ہیں یہ ایک عام بات ہے اب دیکھیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت خبرداری کی تو مکے کے لوگ کیا کر رہے تھے وہ منچاہی زندگی گزار رہے تھے آخرت پر ان کا یقین نہیں تھا اللہ ان کی منزل نہیں تھی اللہ کے سوا اور معبود بنا لیے تھے ابھی آئے گی یہ آیت نمبر تین میں وَتَّخَذُوا مِن دُونِهِ آلِحَا ہم کیا کر رہے ہیں ہماری منزل بھی اللہ نہیں ہے دیکھیں مشرقین مکہ اور ہم میں کتنی مماثلت ہے یکسانیت ہے ان کا معبود اللہ نہیں تھا وہ منچاہی زندگی گزار رہے تھے ہم بھی من چاہی زندگی گزار, گزار رہے ہیں انہوں نے اندھیرے کو روشنی سمجھ لیا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ بے دین معاذ اللہ بے دین سمجھتے تھے یا ان کے اصحاب کو کہ یہ اپنے پرانے دین سے جو حق دین ہے اس سے پھر گئے ہم نے بھی اندھیروں کو روشنی سمجھ لیا ہے ان کا ان کا خدا بھی نفس تھا ہمارا خدا بھی ہمارا نفس ہے ان کا مقصود و محبوب و مطلوب دنیا تھی ظاہر تھی ہمارا مطلوب مقصود و محبوب دنیا ہے ظاہر ہے وہ بھی اللہ کی مرضی کے خلاف زندگی گزار رہے تھے ہم بھی اللہ کی مرضی کے خلاف زندگی گزار رہے ہیں ان کا ان کو آخرت کی نسبت دنیا سے پیار تھا ہمیں بھی آخرت کی نسبت دنیا سے پیار ہے انہوں نے بھی اللہ سے اور اس کی رسول کی مخالفت کا راستہ اپنایا عملی طور پر ہم بھی ایسا کر رہے ہیں تو فرق کیا ہوا مجھے آپ بتا دیں فرق میں آپ کو بتاتا ہوں فرق یہ ہے کہ انہوں نے زبان سے بھی کہہ دیا تھا کہ بھئی اپنے رسول کو کہ ہم نہیں مانتے ہمارا اور ان کا یہ ہے کہ ہم نے یہ بات نہیں کی ہے ہم نے زبان سے کہہ دیا ہے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اور اب ہم اس کلمے کے تقاضے نہ تو سمجھتے ہیں اور اگر سمجھ جائیں تو پورا کرنے کے لیے بھی ہم تیار نہیں ہیں تو میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آپ لوگ یہ دیکھیں اپنے رویوں پر نظر ثانی کریں ہمارا رویہ ظاہر ہے ہم دنیا دار لوگ ہیں ہم ظاہر پرست ہیں ہم میٹیریلسٹ ہیں دنیا ہماری منزل ہے دنیا ہمیں محبوب ہے مطلوب بھی ہے اور مقصود بھی ہے اللہ ہمارا حقیقی معبود نہ ہے نہ ہم بنانا چاہتے ہیں بات ختم ہو جاتی ہے دیکھیں کافروں اور مشرکوں کی نسبت جو ہے منافقوں پر زیادہ عذاب ہوگا یہ بات نوٹ کر لیں کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرما دیا ہے کہ ان المنافقین فی الدرق الاسول من النار منافق جو ہے وہ دوزخ کے سب سے نچلے درجے میں ہوں گے تو بہرحال دیکھیں دھوکہ نہ یعنی دھوکے سے نکل آئیں سراب کو حقیقت مت سمجھے یہ سراب ہے آپ کی اپنا جو ظاہری وجود ہے یہ بھی ایک سراب ہے کل تک میری داڑھی کالی تھی اب میں بڑا ہو گیا ہوں تو جوانی تو چلی گئی جوانی تو کسی چیز کے لیے بقا نہیں ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ارشاد فرمایا ہے ما این دا وما عند دو باق تمہارے پاس جو کچھ بھی ہے وہ ختم ہو جائے گا میرے پاس جو کچھ ہے وہ باقی ہے تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم باقی سے اپنا تعلق جوڑ لیں نور کے ساتھ نور کا اتباع کریں نور کا اتباع کریں و نُورَ الَّذِي أُنزِلَ <لماًا> ان یہ الفاظ ہیں قرآن کے کہ کامیاب لوگوں کے بارے میں ہیں کہ انہوں نے اس نور کا اتباع کیا جو اس کے ساتھ نازل ہوا ہے اب نور کیا ہے قرآن ہے اور یعنی اس آیت میں تو مراد قرآن ہے ورتباء النُورَ الَّذِي أُنزِلَ مَعَاهَا اس کے ساتھ جو نور نازل ہوا ہے اس کا اتباع اصل میں اسلام کے ہم نے ظاہر کو بھی نہیں سمجھائے اور باطن کو بھی نہیں سمجھائے آج ہمارا مسئلہ یہ ہے انفرادی طور پہ بھی ہم اسلام سے نہ آگاہ ہیں اور نہ آگاہ ہونا چاہتے ہیں آپ مجھے آپ عمر کے جس حصے میں بھی ہیں آپ مجھے وہ تاریخ نہیں بتا سکتے وہ سال نہیں بتا سکتے وہ مہینہ نہیں بتا سکتے کہ آپ مجھے یہ کہیں کہ بھئی فلانے عمر کے اس حصے میں میں, میں نے اسلام کے متعلق تحقیق شروع کری کہ اسلام کیا ہے قرآن کیا ہے پیغمبر کیوں آیا ہے آپ مجھے یہ تاریخ نہیں بتا سکتے ویسے تو آپ سالگرہیں مناتے ہیں نا مناتے رہے لیکن آپ مجھے وہ تاریخ نہیں اس کا کیا مطلب ہے کیا آپ نے کبھی سوچا ہی نہیں ہے اسلام کے متعلق قرآن کے متعلق بس وجدنا نہ آبا انا لہا عابدون بس آبا اجداد کی پرستش ہے بنا سوچے سمجھے دیکھیں مشرقین مکہ بھی بنا سوچے سمجھے ایک دین کو اختیار کیے ہوئے تھے جو بھی تھا وہ ان کی مرضی کیا دین تھا آج دین اسلام کو ہم نے اپنی مرضی کتابیں کر لیا ہے جو چاہتے ہیں وہ کرتے ہیں بیگم صاحبہ جو چاہتی ہیں وہ کرتی ہیں شوہر ان کا جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے آج ہمارے اخلاق قرآن کے مطابق نہیں ہے کلیئر بات قرآن کو تو ہم نہ سمجھتے ہیں نہ سمجھنا چاہتے ہیں تو دیکھیں یہ مسئلہ جو ہے یہ بڑا بگڑ گیا ہے یعنی ہمارا مسئلہ بگڑ گیا ہے ایک دھوکے میں ہم مبتلا ہو گئے ہیں وہ ظاہر کا دھوکہ ہے اور اس دھوکے سے ہم نکلنا بھی نہیں چاہتے سمجھانے والے سمجھاتے رہیں گے لیکن ہم سمجھنے کے لیے تو تیار نہیں ہیں کیونکہ وہ دھوکا اتنا پکا ہے بعض جو داغ ہیں وہ نہیں جاتے دل پہ جو دا ہمارے داغ لگے ہیں تو ان کی صفائی کے لیے تو کلم طیبہ ہے لکل الشین سے قالتن بس قالت القلب لا الا اللہ ہر چیز کی صفائی کا ایک آلہ ہوتا ہے اور قلب کی صفائی کے لیے لا اِلَّا اِلَّا اللہ وہ کلم طیبہ ہم پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہے اور اس کے تقاضے یعنی پڑھنا کا کیا مطلب پڑھنا زبان سے تو نہیں ہوتا پڑھنا عمل سے ہوتا ہے تقاضے آپ پورے کریں دیکھیں دنیا میں بھی <coughs> یہ بات آپ نوٹ کریں نا دنیا میں بھی ہم جو بھی کام کرتے ہیں تو نہ صرف زبان سے کہتے ہیں بلکہ پھر اس کے تقاضے بھی پورے کرتے ہیں اور اس کے لیے کوشش بھی کرتے ہیں مثال کے طور پہ آپ اپنے بچے کو پڑھانا چاہتے ہیں یا ڈاکٹر بنانا چاہتے ہیں تو یہ تو آپ کی خواہش تو ہو سکتی ہے لیکن اب اس کے لیے آپ نے کوشش کرنی ہے آپ کی نیت تو بن گئی لیکن اب بچے کو آپ کو کو لے جانا ہے بچے کو اسکول میں نرسری میں کے جی میں جہاں بھی آپ داخل کرتے ہیں پھر دس پندرہ سال اس پہ بے درے کا آپ نے پیسہ لگانا ہے ہر والدین اپنے بچے کو اچھی تعلیم دینا چاہتا ہے تو وہ آپ دے رہے ہیں اور دیتے ہیں کیوں صرف زبان سے تو کوئی نہیں ہو سکتا اور زبان سے تو دیکھیں دنیا میں بھی زبان سے کوئی چیز نہیں ہوتی سوائے طلاق یا اتاق کے یا نکاح کے تو نکاح ہو جاتا ہے زبان سے آپ کہتے ہیں نکاح ہو جاتا ہے زبان سے آپ طلاق کہتے ہیں طلاق ہو جاتی ہے کسی غلام کو پہلے زبان سے آزاد کر دیں وہ ابو لہب کو جس لونڈی نے خوشخبری سنائی تھی تو وہ ابو لہب نے جو چچا تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تو اس لونڈی کو صرف انگلی کے اشارے سے آزاد کر دیا تو یہ بعض چیزیں ہیں لیکن کلمہ طیبہ اور یہ چند ایک چیزیں ہیں جو صرف زبان سے تعلق رکھتی ہیں زبان سے کہنے سے نکاح بھی ہو جاتا ہے اور طلاق بھی ہو جاتی ہے نیت سے نہیں ہوتی کہنے سے ہوتی ہے طلاق آپ نے نیت کر لی جب تک زبان سے نہیں کہا تو پھر نہیں ہے. پھر نہیں ہوگی اور اگر آپ نے تنہائی میں کوئی بھی نہیں تھا اور آپ نے تنہائی میں زبان سے کہہ دیا آپ نے چاہے مذاق میں ہو کہ میں نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی ہے تو وہ طلاق ہو جائے گی کسی نے نہیں سنا کوئی گواہ نہیں ہے طلاق ہو جائے گی تو یہ چند ایک چیزیں ہیں جو زبان سے کہنے یہ کلمہ طیبہ جو ہے یہ زبان سے کہہ دینے سے صرف یہ ہوتا ہے کہ آپ قانونی طور پر رسمی طور پر مسلمان بن جاتے ہیں اور حقیقت یہ ہے کہ ایمان جو ہے وہ دل کی چیز ہے ایمان ایمان کہتے ہیں یقین کو اور یقین جب آپ کو علم نہیں ہے دین کا تو یقین کہاں سے آ گیا یہ یہ بھی مسئلہ ہے نا دین کا تو ہمیں پتہ بھی نہیں ہے دین ہے کیا چیز قرآن کیوں نازل ہوا پیغمبر کیوں آئے اور اللہ نے میں کون ہوں یہ بھی نہیں معلوم میں کس لیے آیا ہوں یہ بھی نہیں معلوم میری منزل کیا ہے نہیں معلوم راستہ کیا ہے نہیں معلوم نہ معلوم ہے نہ معلوم کرنا چاہتے ہیں تو دیکھیں ہمارا معاملہ بہت ہی زیادہ بگڑ گیا ہے میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ آپ باز آ جائیں کیونکہ دیکھیں ہم جو بھی رویہ اپنائیں گے تو اس کا اثر ہم پر ضرور پڑے گا ہمارے دنیا اور آخرت پر ضرور اثر پڑے گا اگر آپ دیکھیں میں آپ کو مختصر بات کہوں اگر آپ دنیا کو منزل بنا لیتے ہیں تو آپ دنیا اور آخرت کے خسارے سے دوچار ہوں گے اگر آپ دنیا کو منزل بنا لیتے ہیں دنیا کے پیچھے دوڑنے لگتے ہیں زندگی دنیا کے لیے وقف کر دیتے ہیں اور آج کا مسلمان تو ایسے ہی ہے یہ تو اسلام کا صرف نام لیتا ہے برائے نام مسلمان ہے وہ حدیث میں آپ کو کبھی کبھی پڑھ کے سناتا ہوں نا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں پر ایک دور ضرور آئے گا ایسا کہ اسلام کا صرف نام رہ جائے گا اور وہ دور آج کا دور ہے صرف نام ہے اسلام کا پوری دنیا میں آپ ایک قرآن کی حکومت والا ملک نہیں دکھا سکتے یہ سب اپنی مرضی کے آپ کے وہ ہیں نام کے مسلمان ہیں سب سے پہلے پاکستان اور پھر باقی لوگ تو بات یہ ہے کہ یہ دیکھیں یہ بڑی ایک نازک صورتحال ہے ہم لوگ غلط فہمی کا شکار ہیں دھوکہ لگ گیا ہے ہمیں ظاہر کا اور ہم اب ظاہر کے پیچھے دوڑ رہے ہیں ظاہر آپ کا دیکھ لیں آپ میں تو آپ سے دیکھیں ایک تو مذاق کے موڈ میں نہیں ہوں نہ مذاق میں آپ سے کرتا ہوں حقیقی بات ہے سچی بات ہے جو ہوتی ہے وہ میں آپ سے کرتا ہوں اختلاف آپ کر سکتے ہیں اس کی تو کوئی ایسی بات نہیں ہے تو بہرحال میں اپنے مضمون کی طرف آتا ہوں دیکھیں یہ ساری آیات جو ہے اس پہ بھی تو آپ غور کریں نا یہ صورت ہے مکی اور جے عجب کہ آج کے دور پر بالکل فٹ آ رہی ہے ہم نے قرآن سے منہ مو موڑ لیا ہے آج اللہ ہماری منزل نہیں ہے ہم نفس کے پجاری ہیں نفس و شیطان تو بات ختم ہو جاتی ہے دنیا کی محبت ہمارے دل میں ہے آخرت پر تو یقینی نہیں ہے تو محبت کہاں سے آ گئی آخرت کے بارے میں نہ علم ہے نہ یقین ہے بس زبان سے کہتے ہیں و هُمْ ی کے الفاظ ہیں اس قرآن پاک میں جو آغاز ہوتا ہے جو مومنانہ صفات بیان کی گئی ہیں و هُمْ یوقنون اور جو بھی صفات ہیں یعنی وہ ہم میں نہیں ہے سور بقرہ کے آغاز میں مومنوں کی صفات ہیں الْمُتَّقِينَ الزین یوم بلغیب یقین سلاط و یتون زکوٰۃ و بلاخرت ہم یوقین یہ ساری صفات ہم میں نہیں ہیں جو بھی میں نے ہو سکتا ہے کچھ رہ گیا ہو لیکن میں آپ کو کہہ رہوں کہ ہم میں کوئی ایک صفت نہیں ہے نہ ہم نمازی ہیں نہ پرہزگار ہیں نہ روزہ ہمارا روزہ ہے نہ حج ہمارا حج ہے نہ زکوٰوٰۃ ہماری زکوٰۃ ہے سب سے بنیادی بات تو یہ ہے کہ جو کلمہ ہے وہ بھی ہم جھوٹا پڑھ رہے ہیں جو کچھ کہہ رہے ہیں وہ جھوٹ ہے وہ میں حدیث آپ کو سنا رہا تھا کہ لوگوں پر ایک دور ایسا آئے گا کہ اسلام کا صرف نام رہ جائے گا اور قرآن کا صرف رسم الخط رہ جائے گا مساجد آباد ہوں گی کروڑوں روپے کے ایک مسجد پہ لگ رہا ہے جو بر... یعنی اونچے درجے کی ہیں شہر میں تو کروڑ تو کوئی چیز نہیں آج کل کروڑوں لگ رہے ہیں مساجد آباد ہیں ہدایت سے خالی ہیں آج مسجد میں آپ کو ہدایت نہیں ملے گی آپ دیکھ لیں فرقواریت وغیرہ وغیرہ ہر مسجد پہ ایک تختی ہے کہ اس مسجد کا امام جو ہے فلاں فرقے سے فلاں مسلک سے تعلق رکھتا ہے اور وہ اس کے خطاب جب شروع ہوتا ہے تو وہ میں خود شریک ہوں تو وہ خطاب بس اپنے مسلک کے ارد گرد گھومتا ہے اور دیگر کا ابتال اور اپنے مسلک کی خوبیاں بیان ہوتی ہیں تو حق تو نہیں بیان ہو رہا یہ بھی آپ نوٹ کر لیں حق بیان نہیں ہو رہا مساجد ہدایت سے خالی ہیں وہی خراب عَنِ الْحُدَى مساجدن عام مرۃ وہی خراب الْحُدَى اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس دو یعنی آسمان کی چھت کے نیچے شریر ترین مخلوق اس دور کی علماء ہوں گے فتنہ ان میں سے اٹھے گا اور ان میں واپس لوٹے گا حدیث ہے بھیا میں میں تو نہیں کہہ رہا اور یہ آج کی ہے جو تقریر بھی سنو فرقواریت اور زبانیں شعلہ شعلے اگل رہی ہوتی ہیں آپ عام طور پہ دیکھیں نا یا تو نرم انداز میں قصے کہانیاں اور مسالہ وغیرہ چھڑک کر اور یہ اور وہ یا شولہ بیانیاں اور مسلک مسلک کی بنیاد پر آپ دیکھ لیں میں نام تو لے رہا کسی مسلک کا تو. تو ہر فرقہ فرقے والا اپنے مسلک کی باتیں بیان فرما رہے تو بہرحال دیکھیں سوچنے کی ضرورت ہے اس بات پہ سوچیں آج آگے جو آیت آ رہی ہے دو نمبر اللہ زی لہو ملک السماوات ورتھ اللہ تعالیٰ وہ ذات ہے جس کے لیے بادشاہی ہے آسمانوں اور زمین کی یہ آیت گزشتہ آیت جو تھی اس سے مل رہی ہے اگر آپ غور کریں گزشتہ سبق میں کیا تھا علا ما مافِ السماوات لرد دیکھ لو جان لو خبردار اللہ ہی کا ہے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے یہ وہی قسم کی آیت ہے اسی قسم کی آیت ہے تو یہاں بھی یہ اللہ تعالیٰ کہ بادشاہ میں ہوں اور اس کی میں نے اللہ تعالیٰ کی توفیق سے خوب وضاحت کی تھی اگر کسی نے نہیں دیکھا ہے تو وہ درس وغیرہ دیکھ لیں ابھی ہم نے چند دن ہوئے کچھ درش ہوئے ہم نے وہ کیا تھا تو بارال دیکھیں بادشاہی بادشاہ اللہ ہے طاقتور اب بادشاہ تو آ, یہ ہمارے بادشاہوں کی طرح تو نہیں ہے <laughs> ہمارے آج کل عمران خان جو ہے اس کے پیچھے فوج کھڑی ہے اور وہ فوج ہاتھ ہٹا لے تو وہ دھڑام سے گر جائے گی سارے توتے جو ہیں وہ اڑ جائیں گے <laughs> تو یہ ایسی بادشاہ تو نہیں ہے ووٹوں کے زور پہ آپ کی کیا حکومت ہوگی اللہ تو مختار کل ہے سر مختار کائنات ہے مختار کل ہے بادشاہ اصل وہ ہے ایک شعر یاد آ رہا ہے مجھے سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے حکمراں ہیں ایک وہی باقی بتانے آزری ایک حکمران ہے رب السماوات ارتھ اور دیکھیں یہ بڑا حسین جملہ ہے رب السماوات ارتھ رب ہے رب العالمین ہے اور بادشاہ ہے دینے والا ہے بے شمار دینے والا ہے ہماری تو دیکھیں ذہنیت محدود ہے دنیا تک اب یہ بہت دینے والا بے شمار دینے والا ہم سوچتے ہیں بس یہی دنیا ہے یہی ڈالر ہیں روپے ٹکے ہیں بہت ہی نیچ ذہنیت ہے ہماری دینے والا یہ دنیا تو کوئی چیز نہیں ہے اس کی قدر و قیمت جو ہے اللہ کی نظر میں تو مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہے ہم عام مسلمان جو سوچتے ہیں وہ تو کہتے ہیں یار اگر ہے تو بس یہی دنیا ہے <laughs> مسئلہ بہت زیادہ بگڑا ہے بہت ذہنیت خراب ہے نیچ نیچ ذہنیت ہے ہماری جب میں دینے والا کہتا ہوں بس اور پھر آپ دیکھ لیں ہماری جو قوالیاں ہیں نظمیں ہیں برد و جولی برد و جولی بھئی کیا چاہتے ہو سب کچھ تو موجود ہے خزانے موجود ہیں سمیٹ لو قرآن ہے حدیث ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا عصوہ حسنہ ہے یہ خزانے ہیں اب اور کون کس سے جھولی بھرنی ہے تم نے بہرحال میں زیادہ وہ نہیں کر رہا اس میں لیکن آپ خود دیکھیں دیکھیں آپ نصیحت کے لیے میں یہ باتیں کر رہا ہوں تو نصیحت لیں میں یہ لہو ملک السماوات والارض کی بات کر رہا ہوں کہ آپ اندازہ نہیں لگا سکتے اس کی دین کا وسیع ذرائع والا ہے واسع اللہ کی صفت ہے نا بہت وسیع ذرائع والا ہے میں تو آپ کو کہتا ہوں نا خزانے بنانے والا ہے خزانوں کا مالک تو چھوٹی چیز ہے خزانے بنانے والا ہے اور وہ بھی اس کے لیے تو کوئی چیز نہیں ہے یہ تو ہم یہ تو ہماری نیچ ذہنیت ہے نا ہم کہتے ہیں یہ ہیرا یہ جواہرات یہ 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 اللہ کے پاس جو ہے واللہ خیر و ابقا اللہ بہتر ہے اور دائمی ہے ما عندكم فو و عند اللہ باق جو تمہارے پاس ہے وہ خرچ ہونے والا ہے جو اللہ کے پاس ہے وہ ہمیشہ رہنے والا ہے تو مسئلہ یہ ہے سارا بارال اس پہ انشاءاللہ بات کریں گے ابھی میں تلاوت کرتا ہوں میرے ساتھ دہرائیے اللہ الرحمن الرحیم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وَخَلَقَ كُلَّ شَيْءٍ فَقَدَّرَهُ تَقْدِيرًا تلاوت تلاوة والترجمة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ہوں میں کی بسم الله الرحمن الرحيم شروع الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده ليكون للعالمین نذیرا وہ خدا عزوجل بہت ہی بابرکت ہے جس نے اپنے بندے پر قرآن نازل فرمایا تاکہ اہل عالم کو ہدایت کرے اللذی له ملک السماوات والارض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شریکا فلر وہی کہ آسمان اور زمین کی بادشاہی اسی کی ہے اور جس نے کسی کو بیٹا نہیں بنایا اور جس کا بادشاہی میں کوئی شریک نہیں اور جس نے ہر چیز کو پیدا کیا پھر اس کا ایک اندازہ ٹھہرایا اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.